تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن پڑھے اور دوسروں کو پڑھائے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ادارہ منہاج القرآن شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدظ اللہ العالی کی زیر سرپرستی تعلیمی انقلاب کی جانب گامزن، تحفیظ القرآن کالج، منہاج القرآن اسلامک سینٹر، گلفشاں کلونی، جھنگ روڈ، فیصل آباد۔ برائے طلباء و طالبات محدود نشستوں پر داخلہ جاری۔ پرسکون اور شاندار عمارت، مفت میڈیکل کی سہولت، طلباء کے لیے ہاسٹل کی سہولت، تلاوت، نعت اور تقریری مقابلوں کے لیے خصوصی کلاسز، عصر حاضر کے تقاضوں کے عین مطابق کمپیوٹر لیب اور لائبریری کی سہولت کے ساتھ۔ پرائمری پاس طلباء کو 3 سال میں حفظ قرآن سمیت 6ویں اور 7ویں کلاس بھی پڑھائی جاتی ہے۔ تحفیظ القرآن کالج، منہاج القرآن اسلامک سینٹر، گلفشاں کلونی، جھنگ روڈ، فیصل آباد۔ زیر نگرانی قاری محمد امجد ظفر پرنسپل۔ فون 0412651298، 0300667029503006530003۔